بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سارے مطالبات پورا ہونے کی بہترین دعا. حضرت ثمرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام ان کلمات کو پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ سے جو دعا مانگے گا اللہ تعالیٰ اسے ضرور عطا فرمائیں گے. سبحان اللہ, دعا کیا ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اے اللہ, آپ ہی نے مجھے پیدا کیا اور آپ ہی مجھے ہدایت دینے والے ہیں اور آپ ہی مجھے کھلاتے ہیں اور آپ ہی مجھے پلاتے ہیں اور آپ ہی مجھے ماریں گے اور آپ ہی مجھے زندہ کریں گے. آمین یا رب العالمین.